وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. ہم مسلمان ہیں. مسلمان کا مطلب کس کی ماننے والا؟ اللہ کی. کس کو ماننے والا؟ اللہ. دیکھو, ایک ہے اللہ کو ماننا, ایک ہے اللہ کی ماننا. دو قسمیں ہوتی ہیں, اللہ کو ماننے والے, اللہ کو نہ ماننے. ایک چیز کی مسلم آ رہی ہے آج تک, کیا اللہ کو مانیں گے اللہ کی نہیں مانیں؟ اللہ کو مانیں گے, مانیں گے اللہ کی نہیں مان. پھر یا تو اللہ کو مت مان, پھر اللہ کی نہ مان. اور اللہ کو مانتے ہو تو نہیں اللہ کی مانو پڑیں گے. جیسے کسی دکان میں ملازمت مت کرو, پھر کام کے پابند بھی نہ بن. جب ملازمت کرنے تو اپنے کہاں ہو؟ یا تو اسکول میں داخلہ نہ, یا تو داخلہ لے لیا. اب اسکول میں جو فوائد تھے زبانے تھے اس کو کیا کرو؟ پورا کرنا. ہم نے کیا پڑھا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اس کا کیا مطلب؟ کہ کوئی بندگی کے لائق نہیں سوائے کس کے؟ اللہ. محبت کس سے کرنی ہے؟ اللہ. اطاعت کس کی کرنی ہے؟ اللہ. کس کی ماننی ہے؟ اللہ. کس کو راضی کرنا ہے؟ اللہ. کس کی طرف دوڑ لگانی ہے؟ اللہ. ہماری ضرورتیں پوری کرنے والا کون؟ اللہ. حاجتیں پوری کرنے والا کون؟ اللہ. اس کے خوشا کون؟ اللہ. حاجت روا کون؟ اللہ. تو کس کے سامنے ہاتھ پھیلانے؟ اللہ. کس سے محبت کرنی؟ اللہ. کس کی طرف رجوع کرنا؟ اللہ. بشیر کو کس کی طرف؟ اللہ. رجوع کرو کس کی طرف؟ انیبو الی ربکم. رجوع کرو اپنے رب. یہ ہے تنبیہ. اس کو سمجھنا, اس کو سمجھانا, اس کو بولنا, اس کو سننا, اس کو دلوں میں اتارنا. یہ وزیر ہونا بڑی بات نہیں ہے, ہم شمان ہونا بڑی بات. کتنا شوق چڑھا ہے لوگوں کو وزیر بننے, شوق چڑھا ہوا ہے کہ نہیں؟ کیا بننا چاہتے؟ نہیں, ہمیں شوق چڑھ جائے. کس کا؟ بندگی کا. کس کا شوق چڑھ جائے؟ بندگی. ہمارا مطلب کون؟ لا الہ الا اللہ. کیا مطلب؟ لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, لا معبوب الا اللہ. مطلوب بھی کون؟ اللہ. مقصود بھی کون؟ اللہ. معبود بھی کون؟ اللہ. معبود بھی کون؟ اللہ. جسے اللہ ملا اسے سب کچھ ملا, اور جسے اللہ ہی نہ ملا اس کچھ نہیں ملا. دنیا کے تاج ہو, زمیندار ہو, مالدار ہو, مران ہو, غریب ہو, دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ اللہ. ہاں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار میں جا کے چھپ گئے. غار میں ابو بکر رضی اللہ عنہ ساتھ تھے. مشرکین مکہ تلاش کرتے کرتے غار تک جا پہنچے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ گھبرا گئے. آپ نے کیا فرمایا؟ لا تحزن. او اگر گھبرانا نہیں ہے. کیوں؟ ان اللہ معنا. بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. کون ہمارے ساتھ ہے؟ اللہ. ما ذنبک باثنین اللہ سادسہما. ان دو کے بارے میں تیرا کیا گمان جن کا تیسرا کون؟ اللہ. یہ محنت ہو رہی تبڑی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے آرام فرما رہے. آپ کی تلوار لٹکی ہوئی ہے درخت کے ساتھ. ایک کافر آیا, تلوار آپ بھی لی, آپ کی آنکھ بولی, اور کیا کہتا ہے وہ؟ میں یمنعک منی. آج آپ کو میرے سے کون بچائے؟ تو آپ نے بغیر خوف گھبراہٹ جیچا کیا فرمایا؟ اللہ. اسے پھر کہا میں یمنعک منی, کون بچائے گا؟ فرمایا اللہ. فصمت السیف من یدہ. تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی. ہاں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلوار اٹھائی. اب تو بتا تجھے کون بچائے؟ اس نے کہا آپ تو بڑے بھگیا, آپ تو بڑے.
آپ نے فوراً اس کو دعوت دینی شروع کر دی ایمان کی نہیں. دائی کا جذبہ انتقاق کا نہیں ہوتا, دائی کا جذبہ ہدایت کا ہوتا. میرا جذبہ میں تو یہ محنت ہو رہی تبلیغ میں, ہر محلے میں, ہر گاؤں بستی میں یہ محنت ہو. سڑکوں پہ محنت ہو رہی, کپڑوں پہ محنت ہو رہی, زمینوں پہ محنت ہو رہی, نئے لوہے پہ محنت ہو رہی, پلاسٹک پہ محنت ہو رہی, مشینوں پہ محنت ہو رہی, تعمیرات کی پتہ نہیں کیا کیا محنتیں ہو رہی. وہ کرو, پہلی محنت یہ کرو کہ سب کا رجوع کس کی طرف ہو جائے, اللہ. امیدیں کس سے وابستہ ہو جائے, اللہ. مطالبہ کس سے ہو, اللہ. آنا کس سے ہو, اللہ. کس کی طرف دوڑ لگانی ہے, اللہ. کس کے سامنے ہاتھ پھیلانے, اللہ. کس کو ساتھ لینا, اللہ. حکومت مل گئی آپ اور رضا نہ ملا, کہاں بن جائیں گے. آپ کو وزارت مل گئی اور رضا نہ ملا, جو ہے آج وزارت لینے کا شوق ہے. وزارت مل جائے, عہدہ مل جائے, ڈگری مل جائے, بوٹی مل جائے, بنگلہ مل جائے, جائیداد مل جائے, زمینیں مل جائیں, گاڑی مل جائیں, زیور مل جائے, فرنیچر, اور اللہ کو ساتھ لینے کے شوق.